ومصدقا لما بين يدي من التوراة اور تصدیق کرنے والا ہوں جو میرے آگے ہیں توریت وليحل لكم بعض الذي حرم عليكم اور حلال کر دوں گا تمہارے لیے بعض وہ چیزیں جو حرام کی گئی تم پر وجئتكم بآية من ربكم اور لایا ہوں تمہارے پاس نشانی رب کے ہاں سے فاتقوا اللہ بس اللہ سے ڈرو واطیعون میرا کہاں مانو ان اللہ ربی وربکم فاعبدوہ بے شک اللہ رب ہے میرا رب تمہارا اس کی عبادت کرو ھذا صراط مستقیم یہ صراط مستقیم ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تبلیغ شروع کی یہودیوں نے اپنے بادشاہ کو نالش کی سازش بن گئی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پکڑے اور پکڑنے کے بعد سولی پر چڑھا دے فلما احس عیسیٰ منہم الکفر جس وقت دیکھا عیسیٰ علیہ السلام نے یہود کی طرف سے کفر یعنی کفر پر ڈٹنا قال من انصاری اللہ حضرت نے فرمایا کون میری مدد کرے گا اللہ کے لیے یعنی دین اسلام کی خدمت کون کرے گا ہو سکتا ہے مجھے اللہ اپنے پاس بلا لے قال الحواریون حضرت کے شاگردوں نے کہا حواری اللہ اکبر ان کے نام تھے قطریس یعقوس حیس ادریس ادیس یقاس تلما عجیب عجیب نام ہے یہ 40 تھے یا 60 تھے حضرت کے خاص شاگرد حواری بخاری شریف میں سفیان سے منقول ہے کہ حواری کے معنی ہے سفید پوش دیندار لوگ سفید کپڑوں کو ترجیح دیتے ہیں سفید پوش سفید پوش اصطلاح ہے نمازیوں کو کہتے ہیں دینداروں کو نبی خور پختو تو وہی رسو کو سفید پوشی دیتا نا سو کو سفید پوشی دیتا سینی کپڑی ہے جب موس کو نور سو قال الحواریون حواریوں نے کہا نحن انصار اللہ ہم اللہ کے دین کے مددگار ہیں آمنا باللہ ہم ایمان لائے اللہ پر وشہد بیننا مسلمون گواہ رہی ہے ہم مسلمان ہیں ربنا آمنا ہے پروردگار ہم ایمان لائے ہیں بما انزلت جو آپ نے اتارا واتبعنا الرسول اتباع کرتے پیغمبر کی فاکتبنا مع الشاہدین لکھیے ہم کو گواہوں کے ساتھ ومکروا ومکر اللہ انہوں نے سازش کی اور تدبیر فرمائی اللہ نے واللہ خیر الماکرین اور اللہ بہترین تدبیر ساز ہے المکر لغت میں کہتے ہیں التدبیر الخفی تو دیکھو جو کسی کے خلاف کرے اس کو سازش کہتے ہیں جو اس سے بچنے کے لیے کرے وہ سازش نہیں ہوتی وہ تو حکمت ہوتی ہے تدبیر کہلاتی ہے تو مکر کا لفظ عیسیٰ کے خلاف والوں کے لیے مذموم ہے اور مکر کا لفظ عیسیٰ کے لیے جو ہوا ہے اللہ نے وہ محمود ہے جن ترجموں میں ہیں مکر کیا انہوں نے اور مکر کیا اللہ نے اور اللہ بہترین مکر کرنے والے وہ درست اور صحیح ترجمہ ہے اعتراض کرنے والوں کی آنکھیں بندے اور عقل ماری گئی ہے مکر کا لفظ تو آیت میں ہے اس پر اعتراض کیسے ہو رہا ہے یہ تو خود آیت پر اعتراض ہے معاذ اللہ انہوں نے سازش یہ کی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کمرے میں بند کر دیا مقرر تاریخ پر آدمی کو بھیجے کہ پکڑ کے باہر لاؤ وہ جب اندر چلا گیا عیسیٰ علیہ السلام نہیں تھے اللہ نے رات کو رات اٹھا لیا باہر آیا کہ عیسیٰ نہیں ہے اور اس کی شکل عیسیٰ علیہ السلام کی طرح ہو گئی جب انہوں نے کہا عیسیٰ نہیں ہے یہود نے کہا پکڑو ایسے پکڑو اس کو پکڑ کے سولی پہ چڑھا دیا لیکن پھر فکر پیدا ہوئی کہ چلو ٹھیک ہے ہم نے عیسیٰ کو سولی کیا لیکن ہمارا آدمی کہاں گیا کمرے سے پھر کہنے لگے ہمارے آدمی کوئی کمال نہیں تھا عیسیٰ علیہ السلام سے جو اللہ نے بلا لیا اور عیسائیوں نے وہیں سے کہنا شروع کیا کہ خدا نے اپنے بیٹے کو اوپر بلا لیا مرزائی کہتے ہیں اوپر بلا لیا زمین پر نہیں بچا سکتا تھا کیوں اوپر آسمان مرزا غلام احمد کے باپ کا ہے کیا آسمان اور زمین دونوں خدا کے ہیں وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض 33 سال تک زمین پر رکھا اس کے بعد حکمت نے چاہا کہ آسمان پر لے جاؤ بے قدروں سے حدیث میں ایک اور بے قیامت میں قرآن آسمان پہ اٹھے گا کعبہ آسمان پہ جائے گا تو زمین پر اللہ تعالیٰ نہیں بچا سکتا ہے کیا قرآن کریم میں ہے کہ ہم نے آسمان سے فرشتے نازل کیے تو زمین سے خدا تعالیٰ مدد نہیں کر سکتے کیا یہ کوئی اعتراض ہے جو مرزائی اینڈ کمپنی سے نکلتا ہے بے عقل ہو گیا
इज़ क़ाला अल्लाहु या ईसा, याद करने का है जब फरमाया अल्लाह ने ईसा इन्नी मुतवफ़ी का, बेशक मैं आपको फौत करूंगा, मैं आपको फौत करूंगा, वराफ कई लगिया और अभी उठाता हूं अपनी तरफ। अब मिर्जा ही कहते हैं उठाया पहले और मारेगा बाद में, ये अभी आयत गुजरी है, या मरियम उकनुती रब्बी की वस्जुदी वरकई, सिजदा पहले जिक्र हुआ और बाद में जिक्र हुआ, इसका सबूत खुद कुरान में मौजूद है। ए ईसा मैं आपको पूरा पूरा लेता हूं। लुगत की नादर किताब है कुलियात अबुल बका, अबुल बका अब करीब, अल मुतवफा 606, उम्मत में उस जैसे लुगवी नहीं है। अबुल बका की किताब है, उसका नाम है कुलियात, कुलियात अबुल बका, क्वेटा रिजान चौक से शाया हो गई। इस किताब में है अत तवफी इंद अल बुलगा हुवल अख व अख्ज़ रूह मा अल जसद, अत तवफी इंद अल बुलगा व अख्ज़ रूह मा अल जसद, पूरा पूरा किसी को उठाना तवफी है। व अम्मा इंद अल जुहाल बिमान अल मौत, तवफी का एक ही माना समझना मौत का, ये जाहिलों का काम।